बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चढ़िए सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं हूँ मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम ए रज़ा। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है जी ऑन डिमांड लेक्चर है हमारा आफाक सन सीरीज़ न्यू उर्दू और क्लास 6 पेज नंबर 92 यूनिट नंबर 16। टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं जो है ना चंद गुजारिशात हैं, और ये हैं कि अगर आपने जो है ना वो आपको नहीं पता कि तशरीह के कौन कौन से पॉइंट हैं, या आपको नहीं पता कि आप उर्दू बैतबाजी के लिए अशार कहाँ से जो है वो तलाशने हैं आपने, उसके लिए जितनी भी चीज़ें हैं उसके रिलेटेड आपको जो है ना अगर कोई इशू होता है या आपको प्रॉब्लम या मसाइल का सामना है, तो उसके लिए जो है ना इसी जो है वो नज़म का लेक्चर नंबर जो है 91 पेज का जो लेक्चर है यूनिट 16 का स्टार्टिंग लेक्चर है, उसके अंदर बड़ी डिटेल से बड़ी तफसील से चीज़ें बताई हुई हैं। आप वहाँ से जो है ना लाज़मी तौर पर उसका जो है ना वो लाज़मी तौर पर उसको अपना सकते हैं, और लाज़मी तौर पर उसको जो है वो सुन के तो अपने मामलात को बेहतर कर सकते हैं, अपनी टीचिंग गैजेट्स को इम्प्रूव कर सकते हैं, और इसी तरह आप अपने जो है ना वो लाज़मी तौर पर अपनी टीचिंग को इन्हेंस कर सकते हैं। तीसरी बात आपके साथ ये शेयर करनी थी कि इसी जो है वो चैनल के प्लेलिस्ट के अंदर टीचर्स ट्रेनिंग सेशंस बाय प्रोफेसर एम ए रज़ा, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना मोस्टली जो टीचर्स ट्रेनिंग सेशंस हैं उनके जो लेक्चर्स हैं वो पड़े हुए हैं। मज़ीद भी जो है ना वो अब जहाँ जहाँ जो मेरे अपने प्राइवेट टीचर्स ट्रेनिंग सेशंस होते हैं तो उनको तो मैं रिकॉर्डिंग की इजाज़त ले लेता होता हूँ, और जो ऑफिशियल जो है वो टीचर्स ट्रेनिंग सेशन होते हैं आफाक की तरफ से, तिफली की तरफ से, मिनाज के सिलेबस की तरफ से, जो है मिनाज पब्लिकेशंस के सिलेबस की तरफ से, और दीगर जो है उनके लिए फॉर एग्जांपल पैरामाउंट या ऑक्सफोर्ड या कैम्ब्रिज के सिलेबस के उसकी चूँकि वो इजाज़त नहीं होती वहाँ पे, तो मैं उनके टॉपिक्स को फिर बाद में जो है ना वो चैनल के थ्रू आप तक जो है वो पहुँचाने की कोशिश करता हूँ, ताकि फिर भी जो लोग उस ट्रेनिंग सेशन में मौजूद नहीं थे उन सब का भी जो है ना वो बेहतरी हो सके, या उन सब का भी जो है वो फ़ायदा हो सके। ठीक है जी। तो आपको ये सारी चीज़ें अगर चाहिए तो डिटेल में जो है ना वो प्लेलिस्ट विज़िट करना होगी, और तशरीह कैसे करवाते हैं और उसमें क्या क्या जो है ना वो चीज़ें और क्या क्या गैजेट्स आते हैं, अगर आपने उसको समझना है तो उसके लिए आपको जो है ना वो इसी जो है वो यूनिट 16 का जो पहला लेक्चर है वो डिटेल में सुनना पड़ेगा, और उसके अंदर जो है ना ये सारी की सारी चीज़ें मैंने बताई हुई हैं। चलिए जी अब शुरू करते हैं जी पेज नंबर 92 का, और मैं पहले तातुल लफ्ज़ जो है वो नज़म को पढ़ता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा इसका अंदाज़ा हो जाए, और ताकि आपको भी पढ़ने में जो है ना वो आसानी हो, और फिर हम इसका जो है ना मफ़हूम को लेकर चलेंगे, और फिर हम तशरीह के बारे में कुछ बातें करेंगे। और जो गर्दन में कॉलर था लर रह गया है, टमाटर के थैले में टर रह गया है। जो गर्दन में कॉलर था लर रह गया है, टमाटर के थैले में टर रह गया है। खुदा जाने मुर्गा किधर रह गया है, बगल में तो बस एक पर रह गया है। खुदा जाने मुर्गा किधर रह गया है, बगल में तो बस एक पर रह गया है। सफ़र हर कदम पर, मैं इसको दोबारा से ऊपर से रिपीट करके लाता हूँ ताकि आपको जो है ना, जो गर्दन में कॉलर था, ये इसके पढ़ने का अंदाज भी नज़म का ऐसा ही होता है, जितना तातुल लफ्ज़ आप लेके आते हैं तो आप पीछे से रिपीट कर सकते हैं, लेकिन याद रख लीजिए कि जब मुकाबले में आप तातुल लफ्ज़ गज़ल पढ़ रहे होते हैं तो फिर रेपिटेशन या दोहराई करने में जो है वो नंबर ज़ाया हो जाता होता है, वहाँ नहीं। जब आप पढ़ा रहे हैं तो उसके अंदर, या जब बच्चों को जो है ना वो आप तैयार करवा रहे होंगे, दोनों का अलग अलग जो है वो लेवल होगा। जो गर्दन में कॉलर था लर रह गया है, टमाटर के थैले में टर रह गया है। खुदा जाने मुर्गा किधर रह गया है, बगल में तो बस एक पर रह गया है। सफ़र हर कदम पुर ख़तर हो रहा है, कराची की बस में सफ़र हो रहा है। एक लेक्चर को जब आप 3-4 मरतबा सुन लेते हैं ना, कोशिश किया करें 3-4 मरतबा सुनने की और ऑनलाइन सुनने की, ताकि चैनल का वॉच टाइम भी बढ़े, और फिर उसका जो है ना वो जो है वो आपको ये फ़ायदा होता है कि ये वो अल्फाज जो होते हैं वो आपकी ज़ुबान के ऊपर चढ़ जाते हैं, आपकी ज़ुबान की जो है ना वो प्रैक्टिस हो जाती है, और आपकी ज़ुबान उन अल्फाज को च्यू कर लेती है, चबा लेती है, और बार बार उन अल्फाज को बयान करना फिर ईजी हो जाता है। और फिर आपकी जो उर्दू होती है उसके जो गैजेट्स होते हैं, और या पोइट्री पढ़ने के जो गैजेट्स होते हैं वो और ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा जो है ना वो ज़बरदस्त हो जाते हैं।
جو گردن میں کالر تھا لر رہ گیا ہے، ٹماٹر کے تھیلے میں ٹر رہ گیا ہے، خدا جانے مرغا کدھر رہ گیا ہے، بغل میں تو بس ایک پر رہ گیا ہے، سفر ہر قدم پر خطر ہو رہا ہے، کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کچھ اپنے حالات لکھیے، وہ لکھتے ہیں کچھ اپنے حالات لکھیے، گزرتے ہیں کس طور دن رات لکھیے، گزرتے ہیں کس طور دن رات لکھیے، مشاغل بتفصیل اوقات لکھیے، مشاغل بتفصیل اوقات لکھیے، جو لکھیے تو اب اور کیا بات لکھیے، جو لکھیے تو اب اور کیا بات لکھیے، کوئی کام ہم سے اگر ہو رہا ہے، کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کچھ اپنے حالات لکھیے، گزرتے ہیں کس طور دن رات لکھیے، وہ لکھتے ہیں کچھ اپنے حالات لکھیے، گزرتے ہیں کس طور دن رات لکھیے، مشاغل بتفصیل اوقات لکھیے، جو لکھیے تو اب اور کیا بات لکھیے، کوئی کام ہم سے اگر ہو رہا ہے، کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے، کوئی کام ہم سے اگر ہو رہا ہے، کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے، سید ضمیر جعفری صاحب کا۔ اب ہم اس کا مفہوم جو ہے نا وہ لکھتے ہیں۔ اب تشریح کے پوائنٹس کتنے ہیں اس کے لیے آپ 91 پیج کا لیکچر جو ہے نا وہ لازمی سنیں اور 3-4 مرتبہ اس کو سنیں تاکہ آپ کو پراپر طریقے سے سمجھ آ جائے۔ جو گردن میں کالر تھا لر رہ گیا ہے، شاعر یہ کہتا ہے کہ اس جو ہے نا مصرے کا مفہوم یہ ہے کہ گردن میں کالر کی بات کرتے ہوئے اس نے کہا جی کہ اتنا جو ہے نا وہ پریشانی اور اتنی دھینگا مچتی ہے کہ صرف لر رہ گیا ہے، کالر تو شاید پھٹ ہی گیا ہے، ٹماٹر کے تھیلے میں ٹر رہ گیا ہے، مراد یہ ہے کہ ٹماٹر سارے کے سارے جو ہے نا وہ پچک گئے ہیں، اتنا جو ہے نا وہ بوجھ پڑا ہے، اتنا جو ہے وہ تو ٹماٹر جو ہے نا وہ بالکل ہی پچک گئے ہیں، خدا جانے مرغا کدھر رہ گیا ہے۔ جو مسافر اپنا مرغا ساتھ لے کے آیا تھا اس بیچارے کا پتہ نہیں مرغا کدھر گیا ہے، یہ مفہوم ہے۔ اور چوتھے مصرے کا مفہوم ہے جی بغل میں تو بس ایک پر رہ گیا ہے، بغل میں تو بس ایک پر رہ گیا ہے کا مطلب کیا ہے، بغل میں تو بس ایک پر رہ گیا ہے کا مطلب کیا ہے، بغل میں تو بس ایک پر رہ گیا ہے یعنی کہ اس بیچارے کا مرغا پھسل گیا اور بغل میں صرف مرغے کا ایک پر رہ گیا ہے۔ سفر ہر قدم پر خطر ہو رہا ہے، ہر قدم پر بڑا ہی خطروں سے بھرا ہوا جو ہے نا وہ سفر جو ہے وہ جاری ہے، اور کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے، یعنی کراچی کی بس میں سفر ہمارا جاری ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ کچھ اپنے حالات لکھیے، یہاں پہ مراد شاعر کی یہ ہے کہ شاعر کا دوست اس سے ان کے یا شاعر کے جو ہے نا حالات لکھنے کی بات کر رہا ہے، گزرتے ہیں کس طور دن رات لکھیے کہ کس انداز سے آپ کے روزمرہ کے اوقات گزر رہے ہیں ان کے بارے میں لکھ بھیجیے، مشاغل بتفصیل اوقات لکھیے، اور کس کس انداز سے آپ کے جو ہے نا وہ روزانہ کا جو ہے نا شغل میلہ ہے، کس کس انداز سے آپ کے جو ہے نا وہ وقت گزاری ہوتی ہے، وقت گزرتے ہیں، جو لکھیے تو اب اور کیا بات لکھیے۔ تو میں پھر جو شاعر جو ہے نا وہ اپنے آپ سے پوچھتا ہے کہ اب جس نے مجھ سے پوچھا ہے کہ خط لکھ کر اپنے حالات بتاؤ، اب اس کو میں کیا بتاؤں اور کیا کیا لکھ کر میں اس کو جو ہے نا وہ بھیجوں اور کس کس انداز سے اور کیا کیا بھیجوں۔ کوئی کام ہم سے اگر ہو رہا ہے، یعنی ہم جو ہے نا وہ ساری چیزیں چھوڑ کر جو کام ہم کر رہے ہیں، کراچی کے بس میں سفر ہو رہا ہے۔ وہ کام کیا ہے جی؟ کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے۔ وہ کیا کام ہے جی؟ کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے۔ وہ کیا کام ہے جی؟ کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے۔ اچھا جی، آئیے مزید جانے کے اندر جو ہے نا وہ ہم پڑھتے ہیں جی ایسی تحریریں جو پڑھنے والے کو ہنسنے پر مجبور کر دیں مزاحیہ تحریریں کہلاتی ہیں۔ ایسی تحریریں جو پڑھنے والے کو ہنسنے پر مجبور کر دیں مزاحیہ تحریریں کہلاتی ہیں۔ اردو کے چند مزاح نگاروں میں یہ سید ضمیر جعفری صاحب کی جو ہے نا وہ نظم ہے، اور جو ہے وہ اردو کے چند مزاح نگاروں میں صوفی غلام مصطفیٰ تبسم، ابن انشاء، پطرس بخاری، مشتاق احمد یوسفی، کرنل محمد خان، شفیق الرحمان اور سید ضمیر جعفری جو ہے وہ شامل ہے۔ ان میں سے میری جی صرف جو ہے نا وہ مشتاق احمد یوسفی صاحب سے ملاقات تھی، اب تو ان کا جو ہے نا وہ انتقال ہو چکا ہے،
تو وہ بینک مینیجر تھے، تو چونکہ میرے پاپا بھی بینک میں جو ہے نا وہ کام کرتے ہیں، تو اور میرے چاچو بھی اور دیگر فیملی بھی، تو میں پھر ان کی وساطت سے جو ہے نا مشتاق احمد یوسفی صاحب سے ملنے گیا تھا، اور باقی لوگوں کا نام تو میں بھی آپ کی طرح جو ہے نا وہ ایسے ہی جانتا ہوں۔ سید ضمیر جعفری صاحب جو ہے نا عظیم مزاح نگار، وہ بھی گزر چکے ہیں، اور بارکیف ان کا جو ہے نا وہ مزاح نگاری کے اندر جو ہے کمال ہی اور نام ہے، جیسا کہ ابھی آپ نے اس نظم کے اندر بھی پڑھا ہے۔ تو یہ بس کا کچھ یہاں سے آپ لیکچرنگ سٹوری بھی بنا سکتے ہیں بس کی، اور آگے چلتے ہیں جی۔ یہاں پہ جو ہے نا وہ کیا بات کی گئی ہے 92 پیج پہ جو ہے وہ ٹیچنگ پوائنٹ معلمانہ نکتہ ہے جی، یہ کچھ پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ آئیے مزید جاننے میں دی ہوئی اضافی معلومات بھی موقع محل غالباً کی مناسبت سے بچوں کو دی جائیں یا بچوں کو بتائی جائیں یا بچوں کو پہنچائی جائیں، شاید ایسا کچھ جملہ ہے۔ تو ڈی واچر ڈی سبسکرائبر، یہ تھا ہمارا آج کا 92 پیج کا جو ہے وہ لیکچر، آن ڈیمانڈ لیکچر۔ نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور۔